बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। आज बहुत अहम ख़बरें हैं और सबसे बड़ी ख़बर इस्लामाबाद की कि ट्रंप के बहुत करीबी साथी पाकिस्तान आए, एक हफ़्ते से यहाँ पर क़याम पजीर हैं। आज उन्होंने एक प्रेस टॉक की, गुफ्तगू की, बहुत सारे मौज़ूआत पे, गो कि उनकी सरकारी हैसियत नहीं, लेकिन जिस एतमाद के साथ वो बात कर रहे थे, ऐसे लगता है कि कोई ट्रंप कार्ड हुकूमत के हाथ में आ गया है। क्या ये जो जेंट्री बीच साहब पाकिस्तान आए थे, ये कोई ट्रंप कार्ड है जिसको कि हुकूमत इस्तेमाल कर सकती है? क्योंकि गैर सरकारी हैसियत में मगर ट्रंप साहब के बहुत करीबी दोस्त के तौर पर जो उन्होंने गुफ्तगू की है, उसके ऊपर बहुत सारे जो बयानात हैं वो आ रहे हैं और मौज़ूए बहस भी है। उन्होंने गुफ्तगू क्या की है वो मैं आपको सुनवाना चाहती हूँ, ज़रा सुनिए। मैं यकीन रखता हूं कि ट्रंप की क़यादत और यहाँ पाकिस्तान में आपकी क़यादत बहुत से मामलात पर एक जैसा जहन रखती हैं। आप जानते हैं कि पिछले 4 बरसों में बाइडेन इंतज़ामिया ने पाकिस्तान के साथ जो कुछ किया वो इंतहाई बाइसे शर्म था। रिचर्ड ग्रेनल मेरे जानने वालों में बेहतरीन लोगों में से हैं। हो सकता है कि उसे गुमराह किया गया हो। ग्रेनल ने ज़ाती तौर पर मुझे बताया कि इंटरनेट पर बहुत सी डीप फेक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रेजेंटेशंस मौजूद हैं जो वहाँ इस बारे में बनाई गई जो हकीकत में दुरुस्त नहीं है। मेरे ख्याल में ग्रेनल आज पहली की निस्बत पाकिस्तान के बारे में ज़्यादा बेहतर समझ बूझ रखते हैं। इसकी बहुत वाज़ेह सोच और अंडरस्टैंडिंग है और मुझे लगता है कि वो हर उस काम की हिमायत करता है जो हम पाकिस्तान में कर रहे हैं। मैं इमरान खान या माजी में मौजूद तमाम मसाइल को नहीं जानता, लेकिन मैंने इस बात का कोई सबूत नहीं देखा कि अमेरिका में हमारी इंतज़ामिया के पास यहाँ की क़यादत के लिए एहतराम के अलावा कुछ है। जो मेरी अपनी कुछ रिसर्च है और मैंने मालूमात ली हैं, और आप जानते हैं कि साबिक़ वज़ीर आज़म के साथ अमेरिका के बहुत सारे मसाइल थे, लेकिन एक बार फिर बताऊं कि मैं यहाँ ये बात करने नहीं आया हूँ। बहुत दिलचस्प बात है। रिचर्ड ग्रेनल जो कि कुछ दिन पहले पाकिस्तान के खिलाफ ट्वीट कर रहे थे, इमरान खान साहब की रिहाई के ऊपर एक पूरी बाज़ाब्ता मुहिम का हिस्सा दिखाई देते थे, उससे आज उनकी तरफ से एक वजाहत जो है वो दी गई है, या इसको एक वजाहत समझा जा सकता है कि उन्होंने कहा कि रिचर्ड ग्रेनल जो हैं वो नहीं चाहते थे और उनको डीप फेक का इस्तेमाल लफ्ज़ उन्होंने किया, यानी कि उनके अकाउंट के हवाले से कुछ मालूमात जो है वो गलत तरीके से शेयर की गई और ये ज़ाती तौर पर रिचर्ड ग्रेनल ने उनको बताया। ज़ाहिरी बात है वो पाकिस्तान आ रहे थे, उनसे सवालात पूछे जाने थे, पूछे गए हैं, और उनकी ये वजाहत, क्या ये वाकई एक बहुत अहम वजाहत है और ये ट्रंप इंतज़ामिया के बदलते मूड के साथ है, इसको हम ले सकते हैं इस तौर पे? और जो सरमायाकारी करने के लिए वो आए हैं, क्या ट्रंप इंतज़ामिया जो है वो अब पाकिस्तान को वाकई उस नज़र से देख रही है जिस नज़र से जेंट्री बीच साहब आ रहे हैं, जो कि कह रहे हैं कि वो पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी की ख्वाहिश रखते हैं और इसके ऊपर अमल दरामद भी करेंगे? इसके ऊपर हम कुछ बात करेंगे बहुत इसकी इनसाइड इंफॉर्मेशन के साथ कि ये वाकई कोई ट्रंप कार्ड हुकूमत का है या नहीं है, और अमेरिका का जो इंतज़ार था पीटीआई को, क्या इस जो गुफ्तगू है इसके बाद से वो इंतज़ार ख़त्म हो गया है या उनका ट्रंप कार्ड नहीं चल सका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का? इस पर भी बात करेंगे। दूसरी जानिब जो मुज़ाकरात होने थे वो मुज़ाकरात अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के बीच नहीं हो रहे और वो ख़त्म हो चुके हैं। क्या उसकी दोबारा से शुनीद हो सकती है? इमरान खान साहब के कल के ट्वीट के बाद क्या लगता है ऐसे नहीं है कि एक मरतबा फिर महाजराई की तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जा रही है? और अगर ऐसा होगा और वो सड़कों पे आएंगे, एहतजाज करेंगे, मुज़ाहमत करेंगे, लॉन्ग मार्च करेंगे, जिसका इंडिया जुनैद अकबर साहब दे रहे हैं, तो क्या उनके हाथ कुछ आएगा? ये बहुत अहम मामला होगा, इसके ऊपर भी बात करेंगे। साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुक़तदरा के साथ राब्ते में है, इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्तों में है, उसका कोई फ़ायदा हो पाएगा कि नहीं, उसका कोई नतीजा निकलेगा, इस पर बात करेंगे। तहरीक इंसाफ का मीनार पाकिस्तान पर जलसे के लिए उनकी दरख्वास्त यानी इजाज़त के लिए उन्होंने कहा है, उनको इस बार भी इजाज़त मिलेगी या नहीं? और लास्ट बट नॉट लीस्ट प्रेसिडेंट साहब ने, ज़रदारी साहब ने पीका का मुतनाज़ा एक्ट जो है दस्तखत करके आज बाकायदा उसको कानून बना दिया है, जिस पे सहाफ़ती तंजीमें सरापा एहतजाज है। इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब नदीम अफजल साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, इनसे भी आज कुछ सवाल इस बारे में होंगे। शुक्रिया सर। जनाब आबिद इलियास राना साहब, सीनियर सहाफ़ी, तबसरा निगार, तज्ज़िया निगार, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। बैरिस्टर अकील साहब हुकूमती नुमाइंदे भी हैं, रुकन कौमी असम्बली भी हैं, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। और हमारे साथ मौजूद होंगे अहमद अवैस साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और मारूफ कानूनदान। आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो आमिर इलियास राना साहब, ये आप ब्रीफिंग में थे, वो काफ़ी ये एक शॉकिंग न्यूज़ थी कि जो वो जेंट्री बीच साहब फरमा रहे थे, अपनी ज़ाती हैसियत में आए हैं मगर इतनी ज़ाती भी नहीं है। सदर ट्रंप के साथ उनका बहुत करीबी ताल्लुक़ है, उनके बिज़नेस पार्टनर हैं,
ان کی گفتگو کو آپ نے کیسے دیکھا؟ ان کی جو بات چیت تھی، باڈی لینگویج تھی، کیا واقعی وہ ایک نیا پیغام لے کے آئے ہیں پاکستان کے لیے؟ آسمہ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ ٹرمپ انتظامیہ کے نمائندے نہیں، وہ امریکن سفارت خانے کے ذریعے نہیں آئے، وہ ذاتی حیثیت میں آئے ہیں۔ یہ تو میں نے بھی چیک کیا، تو میں اس لیے پہلے تو یہ کہہ رہا ہوں کیونکہ ہم نے ان سے بات بھی یہی کی اور انہوں نے اس بات کو کہا کہ ہاں میں ذاتی حیثیت میں آیا ہوں اور میں دوسری دفعہ آیا ہوں۔ یہ ہمارے لیے وہاں پہ خبر تھی کہ وہ چند 2-3 ہفتے پہلے بھی آئے تھے اور آ کے چلے گئے، اور وہ کہتے ہیں میں 3 ہفتے بعد آؤں گا۔ ہم نے انہیں کہا اوورال جو ہم جرنلسٹ موجود تھے کہ ہم نے نا بہت عرب سرمایہ کار دیکھے اور کہانیاں سنی، اور وہ جو ہے نا کہ اربوں بلین ڈالرز کی سرمایہ کاری ہوگی لیکن وہ ایم او یو سے آگے نہ بنی۔ تو اس نے کہا میں پریکٹیکل بندہ ہوں، مجھے کسی ایم او یو کی ضرورت نہیں، میں نے ڈائریکٹ معاہدے کرنے اور کام شروع کر دینا ہے، اور میں 2-3 ہفتے بعد دوبارہ آ رہا ہوں، معاہدے کروں گا اور آپ کے سامنے ہم انویسٹمنٹ کریں گے۔ پاکستان لینڈ آف اپرچونٹی ہے، ہم کانگو کی طرح، انہوں نے چائنا کا نام تنقید لے کے کیا کہ وہاں سے منرلز کھینچ کے نہیں لے جائیں گے کہ وہاں لوگ بیٹھے رہ جائیں، ہم پاکستان کے لوگوں کو روزگار دیں گے، ہم 3D مشینری لائیں گے اس کے لیے جو آف شور گیس اور آئل کی مطلب $بلین کی وہ مشینری ہے صرف، کہ وہ کہتے ہیں ہم اس سے کریں گے، یہاں پہ 30 منزلہ بلڈنگ 30 دن میں بنا دیں گے، ہاؤسنگ کا بہترین کریں گے۔ مطلب وہ جو گفتگو تھی وہ تھی رس گھول دینے والی، جس کے لیے مطلب میں اور آپ نے لفظ شاکنگ کا کہا، میں نے اسے جان بوجھ کے کہا رس گھول دینے والی۔ اچھی خبروں کے ہم منتظر تو ہیں نا، بالکل اب لیکن وہ جو کہہ رہے ہیں وہ کب کریں گے، یہ ہمارا سوال ہے۔ ایکچولی وہ ہم نے ان سے کہا تو انہوں نے کہا نہیں میں تو 2-3 ہفتے بعد پھر آ رہا ہوں، اور بڑی زبردست قیادت ہے پاکستان کی، ونڈرفل لیڈرشپ ہے، اور ان کو بائیڈن انتظامیہ نے ڈسکریس کیا تھا۔ ہم تو یہ خود انہوں نے بیان دیا، کسی کے سوال پہ نہیں کیا، کہ ہم تو چاہیں گے کہ پاکستان کے ساتھ اچھے ہوں، اور میرا جو تعلق ہے اس کو میں بزنس میں ڈیولپ کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ ٹرمپ انتظامیہ اور آج کی آپ کی قیادت دونوں بزنس فرینڈلی ہیں، تو میرے خیال میں ایک اچھا کام ہوگا۔ اور ریچرڈ گرینل کے اوپر جو انہوں نے وہ سوال ہوا تھا، تو انہوں نے اس کے اوپر اسے کہا کہ یہ ڈیپ فیک ٹیکنالوجی کی وجہ سے انہوں نے کچھ کیا ہے۔ اب میرا خیال ہے اس وقت جب ہم بات کر رہے ہیں واشنگٹن میں 10:15 ہو گئے ہیں صبح کے، تو ہمیں انتظار کرنا چاہیے کہ وہ جو جواب دے کے جھٹک کے، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کے ٹویٹر پہ لگا ہوا ہے 45 ڈیز والا، پھر انہوں نے ایک کو جھاڑا بھی تھا جب وہ خود ان کا امریکہ جل رہا تھا اور ہمارے لوگ پوچھ رہے تھے کہ اب تم فری عمران خان کیوں نہیں کر رہے، تو اب وہ کب بولتے ہیں؟ میرا خیال ہے اس کا جواب براہ راست وہیں سے آنا چاہیے، بجائے ہم بحث کریں کہ وہ سچ اور جھوٹ۔ انہوں نے ٹویٹ تو ڈیلیٹ کیے ہیں مگر ایک ٹویٹ ابھی بھی موجود ہے، مطلب وہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس ٹائم لائن میں 45 ڈیز کا لگا ہوا ہے کہ سب چیزیں ڈیلیٹ ہو جاتی ہیں۔ سچ اور جھوٹ اب ان کو خود بول دینا چاہیے، کہ وہاں کا ایک بندہ آ کے بول رہا ہے، پاکستان میں بول رہا ہے، انتظامیہ سے بول رہا ہے، پاکستانی پریس سے بول رہا ہے، اور وہ انگلش میں بول رہا ہے، اور ذاتی طور پر انہوں نے اس کی کہا ہے کہ وہ میرے دوست ہیں، اور میں نے ان سے پوچھا، نام لے کے امبیسڈر کا ساتھ لفظ بھی لگایا کہ بڑے اچھے آدمی ہیں۔ تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے، میں تو صرف اس لیے مجھے ہوئی، ہم نے بات بھی کی، سوال بھی پوچھا کہ ایک اچھی خبر دے رہا ہے بندہ، اس کو اچھی خبر کے طور پہ لیں، وہ فیک نیوز ہوگی، جھوٹ ہوگا، سچ ہوگا، یہ دیکھا جائے۔ نہیں بالکل، اور یہ بڑی اچھی، یعنی ہم بھی، میں تو شاکنگ اس لیے کہہ رہی ہوں کہ مجھے بھی حیرت ہوئی کہ ارے بھائی یہ تو مطلب ریچرڈ گرینل کا تو ایک طرح سے دیکھا جائے تو ان کے جو ٹویٹس تھے ان سے اظہار لا تعلقی نہیں بلکہ اظہار شرمندگی نظر آ رہا ہے گفتگو میں جو انہوں نے کی ہے۔ تو چند صاحب آپ کا کیا خیال ہے، ہواؤں کا رخ بدل گیا، کوئی حکومت کے ہاتھ کوئی ٹرمپ کارڈ آ گیا، کیونکہ یہ ذاتی دوست ہیں، ان کے بزنس پارٹنر بھی ہے ٹرمپ صاحب کے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں آسمہ، میں تو ان خوش کا یہ جو میں کوئی فارن پالیسی کا اسٹوڈنٹ بھی نہیں ہوں، رانا صاحب تو بڑی نظر رکھتے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے جو اپنے حالات ہیں، ہمارے کافی لحاظ سے ہم دن بدن بہتری ہو رہی ہے، اور کافی لحاظ سے ہم گراوٹ کا بھی شکار جا رہے ہیں، نیچے جا رہے ہیں۔ تو ہمیں اگر دنیا سے کسی کا کوئی ٹویٹ آ جائے یا کسی کا کوئی بیان آ جائے تو ان ایک بیان پہ یا ایک ٹویٹ پہ ہمیں اپنی پالیسی کا یا کوئی اتنی زیادہ اہمیت بھی نہیں دینی چاہیے۔ ہمیں اپنا ہاؤس ان آرڈر کرنا چاہیے، اور بدقسمتی سے اپنا ہمارا ہاؤس ان آرڈر نہیں ہے، ہماری پولیٹیکل جو فورسز ہیں، میں ان کو کہوں گا کہ ان کا کردار کوئی اچھا نہیں ہے، نہ ڈائلاگ کے حوالے سے، ساری جماعتوں کو کہہ رہے ہیں نا، انکلوڈنگ پیپلز پارٹی۔ دیکھیں، میں جو اس وقت جو اقتدار میں ہے یا اپوزیشن میں، پیپل پارٹی کو آپ اس لیے اس میں نہیں، ہم اقتدار میں نہیں ہیں، ہم اتحادی ضرور ہیں لیکن ہم حکومت کا حصہ نہیں ہیں، ہم نہ ڈرائیونگ سیٹ پہ ہیں اور نہ ہم اپوزیشن کا حصہ ہیں۔ اپوزیشن نے اور حکومت نے مذاکرات، لیکن آپ کے ووٹوں کے اوپر حکومت کھڑی ہے، آپ نے کل ووٹ پیکا جیسے ایکٹ کو بھی، وہ قانون کو بھی جو ہے اس کو ووٹ کیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایک متنازع بل ہے اور اس پہ مزید ڈیبیٹ ہونی چاہیے تھی،
اور قانون کا پہلے بھی غلط استعمال پاکستان میں بہت زیادہ ہوتا ہے. ضرورت بھی ہے فیک نیوز کے حوالے سے, اور پی ٹی آئی کے دور میں بھی آرڈیننس آیا تھا, اور میں سمجھتا ہوں بہت بڑی ضرورت ہے. لوگوں کی پگڑیاں اچھالی جاتی ہیں, لیکن سیاستدانوں کی تو پگڑیاں اچھالنا بڑا آسان ہے, اب باری ہے دوسرے لوگوں کی پگڑیوں کی. اس لیے اب قانون بھی ذرا تیزی سے حرکت میں آئیں گے, کیونکہ سیاستدان بیچارے تو پچھلے 50 سالوں سے سیاستدانوں کی تو ہر دور میں پگڑیاں اچھالی جاتی ہیں, اور سیاستدانوں کے حوالے سے فیک نیوز کو اتنی اہمیت بھی نہیں رکھتی کہ اس کا کنٹرول کیا جائے. لیکن اب بیوروکریسی کا یا دوسرے سٹیک ہولڈرز کا اب جو باری آ رہی ہے, تو اب ذرا ضرورت پڑ گئی. اچھا ہے جب آگ کسی کے گھر میں داخل ہوتی ہے تو پھر احساس ہوتا ہے کہ دوسرے کو لگانے سے کیا. ہاں, لیکن ہمیں تو وہ دن یاد ہے کہ جب آپ لوگ بلاول صاحب اور شہباز شریف صاحب ہمارے کیمپ میں آئے تھے اس اتھارٹی کے خلاف, اور پھر انہوں نے تقریریں بھی کی. ابھی بھی سمجھتا ہوں کہ یہ متنازع بل ہے, کوئی یہ آئیڈیل لیجسلیشن نہیں ہے. بے شک پیو پارٹی نے اس کو سپورٹ کیا ہے, لیکن میں ایک ورکر ہونے کی حیثیت سے میں اس کو جسٹیفائی نہیں کر سکتا, نہ میں اس بل کی تعریف کروں گا. اگر پارٹی کے اندر بھی ڈیبیٹ ہوگی تو میں اس کی مخالفت کروں گا, اور پارٹی کے باہر بھی ہوگی تو ضرور. یہ ایسے متنازع چیزیں, اس کے اوپر ڈیٹیل ڈیبیٹ ہونی چاہیے. آپ کو صحافیوں کے ساتھ, آپ کو تمام سٹیک ہولڈر کو بیٹھ کے ہاؤس کے اندر ڈیبیٹ کرواتے ہیں. اس طرح راتوں رات یہ لیجسلیشن کا طریقہ کار غلط ہے, اور یہ جو تیزی میں لیجسلیشن ہوتی ہے نا, اس کے پیچھے بدنیتی شامل ہو جاتی ہے. بالکل, اور چلے یہ تو بڑی بات ہے. دیکھیں نا, آپ عرفان صدیقی صاحب کو بھی بیرسٹر صاحب میں یہی سن رہی تھی, انہوں نے بھی یہی کہا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا, اور اس طرح سے ہم سب مانتے ہیں, ہم تو فیک نیوز کا شکار بھی ہیں. لیکن ہم اتنے بے باس کیوں ہیں پھر؟ ہاں, لیکن وہی بات ہے کہ عرفان صدیقی صاحب حکومت میں بھی ہیں, مانتے بھی ہیں, تو پھر سارے بے باس کیوں ہیں؟ یہ بیرسٹر صاحب اس کا بہتر. بہت بہت شکریہ. دیکھیں, یہ تمام تر معاملہ جب ایون 26ویں آئین کے حوالے سے بھی میں اگر تھوڑی سی بات کر دوں کہ میں نے خود سول سوسائٹی کے ساتھ انگیج کیا. تقریباً 3 گھنٹے کی میری وہ ایک لمبی نشست رہی, جس میں سول سوسائٹی اور ہیومن رائٹس کے جتنی بھی سول سوسائٹی آرگنائزیشنز تھیں وہ وہاں پہ موجود تھیں. ان کو میں نے ایکسپلین کیا اس میں بھی بہتر ہو سکتا تھا, لیکن کیونکہ یہ اوریجنیٹ کیا منسٹری آف انٹیریئر کا بل تھا, اور ہم ایز اے منسٹری آف لا اس میں پوسٹ آفس کے طور پہ یا اس کی نوک پلک کے حوالے سے معاملات تھے. منسٹری آف انٹیریئر کو آپ چھیڑ نہیں سکتے تھے بالکل, اس لیے آپ نے فیک نیوز کے حوالے سے میں یہ آپ کو ضرور بتاؤں کہ ابھی سے نہیں, کافی ٹائم سے کام ہو رہا ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب مریم اورنگزیب صاحبہ وفاقی وزیر اطلاعات تھیں پی ڈی ایم کے ٹائم پہ, تو اس وقت بھی انہوں نے براڈر کنسلٹیشن کی اور سب کو آن بورڈ لینے کی کوشش کی. اس ٹائم بھی کئی اعتراضات تھے, اور لیکن اس کے بعد یہ تمام تر معاملہ چلتا رہا. اس میں بہتری بھی آئی, اور کئی آپ کے جرنلسٹ جو کالیگز ہیں انہوں نے بالکل اس کو رپورٹ بھی کیا کہ اس میں سزا بھی کم کی گئی ہے. اس میں باقی جو اس کی نوک پلک جو بہتر ہوئی ہے تمام تر حوالوں سے, وہ بھی بہتر کی گئی ہے. تمام چیزیں آپ ایک ایکٹ آف پارلیمنٹ میں نہیں ڈال سکتے, آپ کو اس کے ساتھ سپورٹیو رولز جو ہوتے ہیں یا اس کے ساتھ جو کنیکٹڈ رولز ہیں اس لیجسلیشن کے, ان میں بھی چیزیں ڈالنی ہیں. مثال کے طور پہ ایک اعتراض آتا ہے کہ فیک نیوز کو ڈیفائن نہیں کیا گیا, تو اس پہ میں یہ ضرور کہوں گا کہ کچھ حد تک تو چلیں اس میں ڈیفائنڈ ہے 26A میں, لیکن جو پراپر اس کی ڈیفینیشن ہے وہ تمام تر معاملات ہیں وہ رولز میں آ جائے گا. کوئی ایسی اس میں بات نہیں ہے, کیونکہ ساری چیزیں اگر آپ ایک پیس آف لیجسلیشن یا ایکٹ آف پارلیمنٹ میں ڈال دیں تو پھر رولز کیا ہوں گے؟ رولز تو اس کے اکمپننگ رولز ہوتے ہیں. یعنی آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس میں ابھی امینڈمنٹ ہو سکتی ہے, آپ کر سکتے ہیں. نہیں, اس کے جو سپورٹیو رولز ہوتے ہیں ساتھ, کیونکہ جس طرح مثال کے طور پہ الیکشن ایکٹ 2017 ہیں, اسی طرح اس کے ساتھ الیکشن رولز 2017 ہیں. تو جو چیز آپ ایڈریس کرتے ہیں ایکٹ میں نہیں ہو سکتی یا اس میں مزید اس کی وضاحت کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ رولز میں بھی آ سکتی ہے. مگر اس کے اندر نہ سزائیں کم ہوں گی, جو زیادہ اعتراض ہے نہ اس کے اندر. یہ تو یہ شکر کریں کہ عمران خان صاحب کی طرح جو ہے نان بیلیبل اور 7 سال سزا نہیں ہے, یہ 3 سال سزا ہے. نارملی جنرلی ایک, تو آپ اور عمران خان صاحب اب ایک پیج پہ ہیں اس میں؟ نہیں, ہم ایک پیج پہ بالکل بھی نہیں ہیں. اچھا, انہوں نے تو بڑا جسٹیفیکیشن بھی اس کی دی, اور آج میں تو یہ دیکھتا ہوں کہ کس منہ سے جو ہے اس کے خلاف جو ہے بول رہے ہیں. فیک نیوز ایک ریئل کنسرن ہے, اور اس کی وجہ میں بھی بتا دیتا ہوں. امریکہ میں بھی آپ کا ونین دیکھیں, میں نے تھوڑا سا اس پہ ریسرچ بھی کیا. امریکہ میں ڈیپ فیکس اکاؤنٹیبلٹی ایکٹ کھلا ہے, مختلف سٹیٹس میں مختلف لیجسلیشن آئی, ڈیفائنس ایکٹ ہے, کمیونیکیشن ڈیسنسی ایکٹ ہے. ہم نے برطانیہ میں بھی دیکھے ہیں, یورپ کے اندر, ہم اس سے بالکل انکار نہیں کر رہے. ہم کہہ رہے ہیں یہ بالکل ہونا چاہیے تھا فیک نیوز کے خلاف, سب کچھ ہونا, لیکن کنسلٹیشن تو ہونی چاہیے تھی, دیکھیں مشاورت تو ہونی چاہیے تھی. بہتر یہ ہوتا کہ بہتر ایک براڈر کنسنسس کے ساتھ. اتنی جلدی
क्या थी? 5-7 मिनट उस वक्त नहीं अगर हो सकी या नहीं ऑन बोर्ड लिया जा सका, तो मैं समझता हूँ कि इसमें मजीद बेहतरी आ सकती थी, मजीद इसको एड्रेस किया जा सकता था। आप खुद, आपके कई जर्नलिस्ट जो कॉलीग्स हैं, बशमूल आपके, आप लोग तो खुद फेक न्यूज़ के, लेकिन हमने उसकी रेमेडी के लिए हम कोर्ट्स में भी गए हैं। देखिए ना, हमारे पास कानून मौजूद हैं जिसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं, फिर इस कानून की क्या लेकिन वो इफेक्टिव नहीं है। सबसे पहले तो आपकी FIA सर, आपने कंप्लेंट काउंसिल बनाई है, जी बनाई है। मैं कंप्लेंट काउंसिल पैमला के अंदर गई हूँ, ठीक है। मुझे जो 60 दिन में इंसाफ मिलना था वो बाउंड है, मुझे 8 महीने के बाद भी नहीं मिला था। यही तो बात है। आप काउंसिल्स बना देते हैं, आप इदारे कायम कर देते हैं, मगर उसके ऊपर अमल दरामद कहीं और से होता है। नहीं, हम वो अमल दरामद नहीं हो पाता। इसमें आसमा बहन, हमने सोशल मीडिया प्रोटेक्शन एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी बना दी है, जिसमें आप ही के साफी भाई या बहनों में से कोई एक नुमाइंदा उसमें होगा जो एक प्रेस क्लब का मेंबर होगा। जाहिर बात है उसमें आप साफियों की भी इनपुट होगी, उसमें भी थी, बाय द वे कंप्लेंट काउंसिल में भी थी, और कंप्लेंट काउंसिल में भी है, और इसी तरह ट्राइब्यूनल में भी है। ट्राइब्यूनल का भी एक मेंबर जो होगा वो जर्नलिस्ट होगा। तो ये कम से कम हमने एक ब्रॉडर कह लें एनेबलिंग या इनकम्पेंसिंग प्रोविजन ये रखी है कि क्योंकि सहाफ़ियों को अगर कोई तहफ़्फ़ुज़ात है तो सहाफ़ी तो हम रख रहे हैं उस सारे मामले पे, क्योंकि न्यूज़ से रिलेटेड है, और फेक न्यूज़, मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन ये होना ज़रूरी था। नहीं, ज़रूरी है, वो तो पहले से हम तो सब ये बात मान रहे हैं। लेकिन अहमद अवैस साहब, ये आप और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज एक जगह खड़े हो गए हैं इस अथॉरिटी के हवाले से, इन लॉस के हवाले से। कल आपको पसंद नहीं थे, आज इनको पसंद है, तो ये कैसे, यानी सबकी एक मैरिज ऑफ कन्वीनियंस नज़र आ रही है। इवन पीपल्स पार्टी ने वोट किया, सदर साहब ने उस पर दस्तखत कर दिए हैं, वो वापस भी भेज सकते थे। तो ये सारी सियासी जमातें जो हैं वो अब एक ही तरह से सोच रही हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए आसमा, बात यह है कि जो लोग और जो कौमें आगे बढ़ती हैं, तरक्की करते हैं और सिविलाइजेशन को भी डिफाइन करें तो कहते हैं सिविलाइजेशन इज़ लाइक अ रिवर विच ऑलवेज गोज टुवर्ड्स प्रोग्रेस, समटाइम स्लोली समटाइम फास्टर। लेकिन अगर एक ने किसी आज से 10 साल पहले, 5 साल पहले, 4 साल पहले किसी ने कोई गलत काम किया तो क्या लाजिम है कि अगला उससे ज़्यादा गलत काम करे? उसके गलत काम को पता लगे कि गलत हुआ तो हमने ठीक कर दिया। ठीक बात है। कौमें तब बनती हैं अगर आप एक्शन रिएक्शन के ऊपर ऐसे चलने लगेंगे, तो फिर तो हम कहीं भी नहीं, कभी भी नहीं कहीं पहुंचेंगे, मंजिल तक पहुंच ही नहीं सकेंगे कभी। ये तो आप जिस वक्त देखिए, ये जो है ना, ये मैं आपको बताऊं, जो कहते हैं कि द वर्ल्ड इज श्रिंकन टू अ विलेज, वो इस वजह से कहते हैं कि टेक्नोलॉजी की तरक्की से मीडिया इतना स्ट्रांग हो गया है कि दुनिया के एक कोने में कुछ हो रहा है, दूसरा कोना तक फौरन पता लग जाता है कि क्या हो रहा है। इसी तरह से इंसानों के लिए भी, और जो बसते हैं किसी एक मुल्क में, और उनकी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन भी हैं जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, इन सब को सामने रखें तो जहां पर भी वॉयलेशन होगी, आप उसके लिए कानून साजी जो है, आप लॉ ऑफ टॉर्ट मौजूद है, आप डेफेमेशन का कानून मौजूद है, आप पकड़ के ट्रायल तो करें किसी का, बजाय इसके कि आप खौफ क्रिएट कर दें कि एक आदमी, एक सहाफ़ी जो है, सहाफ़ी के पास उसकी दौलत क्या होती है? सहाफ़ी के पास कोई माल और दौलत, कोई बैंक बैलेंस तो नहीं होता, उसकी माल और दौलत उसका इंटेलेक्ट होता है, उसकी वो आंख होती है, उसकी वो नज़र होती है, उसकी वो जुबान होती है जिससे वो देखता है और उसके बाद इजहार करता है उसका। बिल्कुल। अगर आप उसके ऊपर पाबंदी लगाएंगे तो फिर वो गालिब का शेर है ना कि पाते नहीं जब राह तो चढ़ जाते हैं नाले, रुकती है मेरी तबा तो होती है रवां। और बिल्कुल ये नहीं, मगर बिल्कुल अहमद अवैस साहब, लेकिन सहाफ़ी तो फेक न्यूज़ नहीं फैलाते। देखिए ना, ये भी एक फैक्ट है। अनफॉर्चुनेटली जो फेक न्यूज़ आती है वो आती है सोशल मीडिया से, और अनफॉर्चुनेटली सर देखिए उसमें सियासी जमातें और खास करके PTI का बड़ा एक उनका नेटवर्क है, वसी है, और आप देखें किस तरह की फेक न्यूज़ है जो कि फैलाई जा रही है, खास करके जो बाहर बैठे फेक न्यूज़ जो है, जो बाहर बैठे में वो कोई ना PTI के हैं ना उनके कंट्रोल में है। जो लोग बाहर बैठे हैं वो देख रहे हैं हो क्या रहा है। आप ये भी तो देखें ना, जब एक हमें जो है नजर नहीं आ रहा होता कि हम किस दौर से गुजर रहे हैं और क्या कर रहे हैं, जो आदमी दूर खड़ा हुआ देख रहा है वो देख रहा है कि ये डूब रहा है, कि तैर रहा है, ये क्या हालात से, किस सिचुएशन से गुजर रहा है, वो ज्यादा मवाजना भी करता है, कंपैरेटिव स्टडी भी करता है, देखता भी है उस सिचुएशन को। लेकिन ये जो मैं आपको बताऊं कि इंसान के जिस्म को अगर आप एक मुल्क से तशबीह दे लें
तो जिस्म के अंदर अल्लाह ने जो नर्वस सिस्टम इसलिए बनाया कि जिस्म के जिस हिस्से पे तकलीफ होगी वो उस हिस्से से तकलीफ की आवाज आएगी, पेन होगी वहां पर, वो पेन जो है वो सहाफी करता है, बताता है कि यहाँ पे ये हो रहा है। सर सहाफियों ने हर दौर में उन्होंने बेचारों ने मार खाई है, मगर मसला ये है कि हर दौर की हुकूमत अपने अंदाज में सोचती है जी, वो अपनी ताकत को समझते हैं कि अब्दी ताकत है, और ताकतवर जो है वो यही समझता है कि हम कंट्रोल कर लेंगे। ना आप बेसिक कॉन्सेप्ट, सवाल है कि बेसिक कॉन्सेप्ट को जब बदलेंगे ना, आपने आइन बना दिया, आइन के बाद आपने कहा कि रूल ऑफ लॉ होगा यहाँ पर, अब रूल ऑफ लॉ ना हो वहां पे और रूल ऑफ लॉ को रूल ऑफ अथॉरिटी से बदल देंगे आप, तो फिर तो सब मामला उलट जाएगा ना, सबका सब उलट जाएगा, और उलट चुका है, वो हो जाएगा मसला। आप देखें और कंट्रोल सर देखिए ना जी सर आप जुमला कह दें, फिर मैं मिसाल देता हूँ, सिर्फ एक सेंटेंस की मिसाल देता हूँ जी, कि कोई लेजिस्लेशन नहीं है, कोई कानून साजी नहीं है, कोई कहीं से कोई प्रोक्लेमेशन इशू नहीं हुआ, कोई मीडिया वाला, कोई टीवी वाला, कोई कहीं पर इमरान खान का नाम नहीं लेता। सर हम तो लेते हैं, क्यों नहीं, हमें किसी ने अब रोका भी नहीं, हम तो लेते हैं उनका नाम, इमरान खान साहब का, ऐसा कुछ नहीं है। नहीं आप लेते हैं, देखो जो हो रहा है मुल्क में, आप देखें ये सिलसिला बदलना होगा आपको। हाँ बिल्कुल आइन है तो आइन को रखें आप। मैं राना साहब आप इस पे बिल्कुल सही बात है, आप कुछ कहेंगे फिर उसके बाद मैं ब्रेक पे जाऊं। ये बात तो सच है ना कि पाबंदी। मैं अपने भाई अकील से शुरू करूंगा कि किस मुंह से पीटीआई कर रही है। ये वही मुंह है जिससे पीपल्स पार्टी और आप दोनों ने भी काम यही किया। तो वो बेशक अहमद अब्बास साहब कहें कि हमारे फुटप्रिंट पे ना चलें, लेकिन हमारे नक्शे कदम यही हैं कि पीटीआई जो कह रहे थे कि सख्त सजा देने जा रही थी, उसको अथर मिलाला ने उड़ाया था, वरना तो इन्होंने ऑर्डिनेंस लागू कर दिया था। तो हमें तो ये मुकाबला करना है, ये फेक न्यूज़ है या कुछ है, हमने खबर देनी है। मैं तो बिल्कुल क्लियर हूं कि कानून होना चाहिए, सख्त होना चाहिए। हाँ, जो हमारी तंजीमें कह रही हैं ना, अब उनको भी ये सोचना चाहिए कि अहमद अब्बास साहब हों, अली जफ़र हों, सलमान अकरम राजा हों, फारूक नाइक हों, अकील हों, कोई हों, किसी के हाथों में ना खेलें, आप अपना बनाएं। असल मसला ही तो ये है, हमारी ये डिमांड है। हाँ। इसको हम कोर्ट में खुद चैलेंज करें। सही बात है। ये जो होता है ना, वो जी उस हाई कोर्ट में चैलेंज होगा, दूसरे में ना करें, इससे बचना होगा। हमें जो हमारी ज्वाइंट एक्शन कमेटी बनी है, एक मुसवदा बनाना चाहिए कि जी ये हैं, चाहे रूल्स में सेट करा लें, अकील साहब फौरन करा दें उनको चीज़ों को ठीक, कोई बात मान लेंगे। बाकियों को मरियम नवाज ने जब किया था, मरियम औरंगजेब ने, नहीं मरियम नवाज ने पंजाब में किया, तो उसको हाईकोर्ट ने स्टे इसलिए किया कि आप बुनियादी तौर पे कुछ आईनी आर्टिकल्स में घुस गए जो हाई कोर्ट्स के दायरे इख्तियार के थे। तो आप ना जल्दी करें, ना हमें हेस्ट होना चाहिए। मतलब बीइंग जर्नलिस्ट मुझे क्या खौफ है, मतलब तब होगा ना जब मैं फेक न्यूज दे रहा हूं। बिल्कुल। लेकिन जो चंद साहब की है कि जी सियासतदानों की पकड़ियां उछलती हैं, यहाँ साफियों के साथ भी यही कुछ हो रहा है। ये बहुत अरसा हो गया, इस बात को आप ये नहीं कर सकते कि जी जमहूरियत पसंद साफी है, ऐसी तैसी फेरी जाती है। आसमा शरादी उसकी जिंदा मिसाल मौजूद है। मतलब ये सब चीजों को कंट्रोल करना चाहिए। सिस्टम पूरी दुनिया में आ गया है। हम जब अडॉप्ट करने लगते हैं, कोई ना कोई हमारे साफी उनके राह में आड़े आते हैं और उस कानून को रोक देते हैं। कानून बनवाएं और फिर उसके अंदर बिल्कुल ये हम कानून के खिलाफ बिल्कुल भी नहीं है, मगर उसका जो तरीका कार था उस इतराज है। लेकिन वो कह रहे हैं कि अब कवायद और जवाबित जो हैं वो बनाए जाएंगे। मजीद भी इस पर बात करेंगे। कुछ हुकूमत की बैकडोर राब्तों की पीटीआई के और हुकूमत के साथ मुज़ाकरात खत्म हुए, मुस्तकबिल क्या, इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। इससे पहले कि चंद साहब मैं आपके पास आऊँ, ये जो आपने DGFIA तब्दील करना है, कल उसकी मंजूरी भी हो जाएगी। ये इसलिए कर रहे हैं क्योंकि पिछले जो DGFIA थे वो साइबर क्राइम के हवाले से काम नहीं कर रहे थे, वो विक्टिमाइजेशन नहीं कर रहे थे। क्या किस्सा क्या है और क्यों आपकी जो गवर्नमेंट है वो अब इस पे तुल गई है कि आप नहीं करा? आसमा मैन, इसमें बड़ा क्लियर है कि दो ऐसे वाक़यात हुए हैं। एक यूनान के जो कश्ती का वाक़या हुआ जिसमें कई पाकिस्तानी नौजवानों की या पाकिस्तानी जो शहरी थे उनकी जानें जो हैं वो ज़ाया हुई। इसी तरह मोरक्को के करीब या मराकश में अभी जो दखला के करीब मेरे ख्याल से गालबन जो एक अगेन इंसिडेंट हुआ है, इस पे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने बड़ा स्ट्रिक्ट नोटिस और एक्शन लिया हुआ है। गो कि FIA अपना काम जारी सारी रखे हुए है, लेकिन
یہ کیونکہ ایک دوسرا واقعہ ہے گریس کی ٹریجڈی کے بعد. اس کا کوئی تعلق نہیں ہے اس بل کے ساتھ جو کہ آپ نے ڈیجیٹل اتھارٹی کے ساتھ بنایا؟ اس بل کے ساتھ میں نے اس میں چھوٹی سی بات کرنا تعلق نہیں ہے. یہ ضرور ہے کہ ایف آئی اے میں جو سائبر کرائم ونگ کی کیپیسٹی ہے وہ واقعتاً نہیں ہے. وہ سب کو پتہ ہے کہ نہیں وہ تو نہیں ہے, ہمارے شکایتیں پڑی ہوئی ہیں, وہ یہ اس کی وجہ نہیں ہے. جو تبدیل کرنے کی وجہ بنی وہ یہی کہ وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف صاحب بہت کنسرنڈ ہیں اور سیریسلی انہوں نے یہ تمام تر معاملے کو دیکھا جو یہاں پہ اینٹی ہیومن ٹریفکنگ. اطلاعات تو یہ ہے کہ اب اس کے بعد کچھ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو اٹھایا جائے گا, کچھ کی گرفتاریاں عمل میں آئیں گی. یہ قطعاً نہیں, یہ تو کام یہ ابھی جو ایگزسٹنگ تھے یہ بھی ہو سکتا تھا. اس میں تو آپ کے پاس میں چھوٹی سی بات کروں گا, جو نیا ڈی جی ایف آئی آئے گا نا یہ اس کو مروا دیں گے. یہ گفتگو یہ کون روک سکتا ہے ہیومن ٹریفکنگ؟ میں 2000 جس دن وہ افتخار چودھری پہ کراچی میں فائرنگ ہو رہی تھی, ٹھیک ہے, ہم ترکی میں تھے, ہم واپس آئے تو جہاز میں بیٹھے تو سارے ینگ بچے بیٹھے ہوئے تھے. تو میں نے ان سے پوچھا تم کون ہو؟ انہوں نے کہا جی اسی 3.5 پھیرے مکے نے. وہ گجرات اور اس ایریے کے ہی تھے. اسی بتیاں یورپ دی ویکھ آئے ہیں, یونان والیاں, اسی پھر جانا ہے. ایف آئی اے کب شروع ہوتی ہے؟ جب وہ واپس آئیں گے نا, ان کی ضمانتیں نہ ہونے دے, بس زیادہ یہی کر سکتے ہیں. وہ جاتے تو دوسرے روٹ سے ہے نا, اس میں ایف آئی اے کا وہ کوئی پاسپورٹ کا سٹیمپ لگا کے جاتے ہیں. یہ کہانی اور ہے, کہانی وہی ہے, یہ نہیں ہے کہ ہیومن ٹریفکنگ مطلب آپ اس کہانی یہ نہیں ہے. اس طرح ہم کر لیں ایسے ہی جیسے کچھ عرصہ پہلے کسٹم کے افسروں کو 22 گریڈ کے بھی لوگوں کو ہٹایا گا کہ یہ ہمارے پاس بڑی اتھینٹک رپورٹ ہے, یہ جا کے چیک کر لیں اس رپورٹ کو. ہم نے اس لیے ہٹایا, اب وہ سارے واپس آ رہے ہیں. آپ کیا کہیں گے اس کے بھئی کہ کہانی کچھ اور ہے اور کہانی یہ کہ مزید سختیاں کرنی ہے؟ دیکھیں آفیسرز کی پوسٹنگ ٹرانسفر ہوتی رہتی ہے, یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. جہاں تک ہیومن ٹریفکنگ کا تعلق ہے, دیکھیں اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا المیہ ہے ہمارے علاقے میں یہ, اور حکومت وقت کو چاہیے کہ جو بچے مر رہے ہیں یہ دیکھیں کیوں بندے موت قبول کر کے جا رہے ہیں. اگر پاکستان میں ایسے حالات, ہم کیا اپرچونٹیز نوجوانوں کے لیے کیا ہے, ہماری جو پینک کریٹ ہوئی سوسائٹی کے اندر اس کے لیے ہمیں پرائرٹیز اور ہے نا, پرائرٹیز یہ نہیں ہے نا. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا حکمران طبقہ, سچی بات ہے, عوام کے نبض پہ ان کا ہاتھ ہی نہیں ہے. یہ میں بڑا اوپنلی کہتا ہوں کہ ہمارا ایک ہی علاقہ ہے رانا صاحب کا اور میرا, اور ایک گھر میں ڈیڈ باڈی آتی ہے, دوسرے دن اسی گلی کے 2 بچے اور ڈنکی لگانے کے لیے چلے جاتے ہیں. اور ایک ریس بنی ہوئی ہے, کیا لوگوں کے پاس اپرچونٹی نہیں ہے. جو ایف اے میٹرک بی اے پاس کر کے بیٹھا ہے وہ کیا کرے گا؟ اس کو حکومت وقت دے کیا رہی ہے؟ یہاں آپ اپنے ٹیکسز, ابھی یہ ریڈی بانوں کے خلاف آپ نے آپریشن پنجاب حکومت نے شروع کیا ہوا ہے. اب یہ بتائیں, میرا ایک بلوال چھوٹا سا شہر ہے, یا ایک رانا صاحب بیرا کو جانتے ہیں, 400-500 ریڈی والا ہے جو شام کو 1000-1500 روپیہ کما کے جاتا ہے اور جو اپنے بچوں کو وہ کھلاتا ہے. اب گالف کورس آپ آباد کیے جا رہے ہیں, نئے نئے فلڈ لائٹس آپ لگا رہے ہیں, جنگلات کی زمینیں قبضہ ہو رہی ہیں, پیروال جنگام, مری میں جنگلات, کس کے خلاف آپریشن ہوا ہے؟ ریلوے کی زمینیں انہوں بڑے مافیاز نے قابو کر لی ہیں, کس نے آج تک آپریشن کیا ہے؟ جو حکومت آتی ہے, جو بابو آتا ہے, آ کے ریڈی بانوں کے خلاف آپریشن شروع کر دیتا ہے. نہیں تو اس کی وجہ ہے نا تو میں سمجھتا ہوں ہمارا بیوروکریٹک سسٹم, ہمارا سپیس آپ لوگ اس کے ذمہ دار نہیں ہیں. اس میں بیوروکریٹک سسٹم ہمارا کولیپس کر گیا ہے. اس لیے کہ سیاستدان ناکام ہو رہے ہیں. گورے نے جو نظام بنایا تھا, یہ نظام کسی گورے کے اپنے ملک میں یہ نظام دکھا دیں جو ہمارے ملک میں ہم کو جانور ہیں, یہ بھی انسانوں کا معاشرہ ہے. یہ کچھ میں تو کہتا ہوں یہ جو ڈی جی ایف آئی ہے سارے جو لگائے پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ لگائیں. آپ لوگوں نے کرنی تھی نا, آپ لوگوں نے تو نہیں کی نا. نہیں, ہمارے پلے ہی کچھ نہیں ہے. تو کس کے پلے ہے؟ جن کے پلے ہے وہ سب کو پتہ. تو وہ ابھی ہم صرف اس گاڑیوں پہ, یہ وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھے, ہم اتنے پہ خوش ہیں. ہم اتنے پہ خوش ہیں کہ قومی اسمبلی کی میں, اور ہم یہ چھوٹی موٹی روشنیاں جو شارع دستور کی ہے نا, یہ جو لائٹیں نئی لائٹیں, یہ لائٹوں جتنی ہماری سیاستدانوں کی اوقات ہے. جو شارع دستور نئی لائٹیں محسن نقوی لگوا رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان صاحب ٹھیک کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں عمران خان صاحب ٹھیک کہتے ہیں کہ ہم بات کریں گے تو پھر صرف ہم با اختیار لوگوں سے بات کریں. عمران خان صاحب کو اب ان کی جو اس وقت ان کو بھی اپنی, آج میں نے بڑی اچھی خبر پڑھی کہ میں وزارت عظمیٰ کا یا اس چیزوں سے اوپر جا کے سوچنا پڑے گا. اس ملک کے جو بنیادی مسائل ہیں, پولیٹیکل فورسز کو ان کے اوپر بیٹھ کے بات کرنی پڑے گی.
کہ اس ملک کو آپ نے چلانا کس نظام کے تحت ہے، پارلیمانی نظام کے تحت چلانا ہے یا نہیں چلانا، یہ جو فرسودہ بیوروکریٹک نظام ہے اس کے تحت چلانا ہے، کیا ہمارا جوڈیشل سسٹم اسی تحت کہ ہم نے چلانا ہے، کیا سیاستدانوں میں وہ ابلٹی ہے، کیا ہماری پارلیمانی ہماری پارٹیوں کے اندر جو جمہوریت بالکل نہیں ہے، اس جمہوریت کو ہم نے کیسے پروان چڑھانا ہے، یہ بیٹھ کے اب بنیادی چیزیں ہیں۔ مگر یہ بالکل احمد عبید صاحب کیسے جب آپ سیاستدانوں سے بات نہیں کریں گے اور معذرت کے ساتھ آپ کی جماعت کہتی ہے ہم نے تو صرف اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے۔ میں آپ ہاں جی دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں، میں نے یہ چاند صاحب جیسی بات کر رہے ہیں نا، میں نے یہ بات بڑے عرصے سے بار بار ریپیٹڈلی کر رہا ہوں کہ وقت آ گیا ہے کہ ساری پولیٹیکل پارٹیز مل کر آئین کو بنیاد بنا کر ایک راؤنڈ ٹیبل کرتی، اور یہ آئین کے یہ 26ویں ترمیم سے پہلے کی بات ہے، بار بار میں نے کہا جی، اور اس کو اسٹرکٹلی اس کے اوپر ایک کمٹمنٹ ہو کہ آئین سے کس نے رائٹ لیفٹ نہیں ہونا، اور اس کا کیا فائدہ ہوگا کہ اس سے رول آف لا کے اوپر آپ چلیں گے، مگر سر ادب کے ساتھ سر آپ کی جماعت جو ہے وہ نہ ڈیموکریسی ہے، سر آپ کی جماعت کہتی ہے ہم بیک ڈور رابطے کریں گے، ہم پاورفل کوریڈور کے اندر رہیں گے، لیکن ہم سیاستدانوں سے بات نہیں کریں گے۔ نہیں کیوں نہیں کر رہے، بات کے لیے آئے تھے، آپ نے نہیں کی، انہوں نے وہ عرفان صدیقی صاحب نے سمجھا کہ پتہ نہیں کون سا مسئلہ اتنا بڑا دنیا کا مسئلہ ہے کہ وہ جو ایک دن میں 2 دن میں یا 1 ہفتے میں یا 2 ہفتے میں حل ہی نہیں ہو سکتا، ابھی دیکھیں گے 1 ہفتے کے بعد سوچیں گے کہ کیا سوچیں گے کہ کیا ہم کر سکتے ہیں کیا نہیں کر سکتے ہیں، ہم یہ سارے آسپیکٹ کو غور کریں گے، اور 2 جنوری سے معاملہ شروع ہوا ہے، یہ جنوری ختم ہو گیا، تو پھر یہ نہ کہیں تو کیا کہیں؟ مگر سر کیا ان کو انتظار نہیں کرنا چاہیے تھا؟ سر ان کو انتظار تو کرنا چاہیے تھا کہ حکومت پیش کیا کر رہی ہے، وہ کہہ رہی ہے ہمارے پاس پیکج تھا ہم دے سکتے تھے۔ دیکھیے نا، دیکھیے نہیں کوئی نہیں دے سکتے تھے، یہ ایسے کر رہے ہیں، انتظار ہی تو کیا ہم نے اتنا عرصہ۔ اب اس دنیا میں جو کام ہوتا ہے وہ ٹائم باؤنڈ ہے، ہم کوئی دوسرے جہان میں تو نہیں ہے جو ٹائم لیس ہے، تو وہ بھی 31 تاریخ تھی نا سر، آپ دیر کریں گے تو پھر معاملہ آگے سے آگے نکل جائے گا۔ ہاں دیکھو، تو آپ سوچے تو صحیح کبھی یہ بیریسٹر صاحب ویسے یہ بات تو ہے جب ان کے پاس آپ کے پاس دینے کو تھا کیا پیکج، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس آپ بتاتے تو تھے صحیح کہ آپ کے پاس ہے کیا، اور کچھ تھا بھی؟ جی بالکل تھا، اور میں یہ ضرور آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ 31 کی تاریخ ڈیڈ لائن انہوں نے خود دی تھی، یہ کوئی ہماری زبان سے نکلی ہوئی تاریخ نہیں تھی، اور یہ 7 ورکنگ ڈیز کا اس پرسن کی سٹیٹمنٹ وہاں پہ اٹھا کے دیکھ لیں، انہوں نے خود کہا کہ 7 ورکنگ ڈیز، اور وہ مشترکہ اعلامیہ جب جاری ہوا ان کے حساب سے 28 تاریخ کو لاسٹ ڈیٹ تھا، 27 کو لاسٹ ڈیٹ تھا، 28 کی میٹنگ تو ہم نے رکھ لی تھی نا، اور 28 کو میٹنگ رکھ بھی لی، اسپیکر صاحب نے بلا بھی لی، اس میں یہ نہیں آئے، ہم گئے وہاں پہ 45 منٹ بیٹھے اور انتظار بھی کیا، ہم نے کمیٹیاں بھی تحلیل نہیں کی، ہم نے یہ کہا کہ یہ آ جائیں، کچھ نہ کچھ وہاں پہ بیٹھ کے ہمارا سوال نامہ تو انہوں نے دے دیا، پھر جواب سننے کی بھی وہ کمیشن بنانا چاہتے تھے۔ ایسا نہیں بات کیوں نہیں تھی، دیکھیے عقیل صاحب بات ایسے ہوئی تھی کہ 2 تاریخ کو جب گئے وہاں پر تو وہاں پہ یہ ہوا کہ ان رائٹنگ مطالبات پیش کریں گے، اور اس کے لیے یہ کہا گیا کہ پھر ہمیں عمران خان سے میٹنگ جو ہے وہ فوراً کرنی پڑے گی، اور میٹنگ نہیں کرنے دی، وہاں پہ طے ہو گیا کہ آپ کی اگلے دن، یہ پہلی 2 تاریخ کی بات ہے، 2 جنوری کو طے ہوا کہ 3 اگلے دن میٹنگ کروائیں گے، وہ اگلا دن 14 دن تک 14 تاریخ ہو جا کے میٹنگ ہو رہی ہے، آپ اندازہ لگائیے، کروا دی نا، 4 دن 5 دن ڈیلے ہوگی تو اس میں کوئی قیامت تو نہیں آگی، لیکن یہ اصل ایشو یہ ہے کہ آپ کی نیت میں شروع سے روز اول سے کھوٹ تھا، آپ مذاکرات کا صرف اور صرف ڈرامہ رچانا چاہتے تھے، آپ کبھی سنسیئر نہیں تھے مذاکراتی پورے پروسیس سے، آپ چاہتے ہی نہیں تھے کہ پاکستانی قوم کو سکون ملے، ان کو کسی قسم کا استحکام ملے، آپ چاہتے ہیں افراتفری پھیلے، آپ چاہتے ہیں کہ ہم دوبارہ ابھی دیکھیں جنید اکبر صاحب نے کیا سٹیٹمنٹ دیا، انہوں نے کہا کہ ہم نے کے پی کے سارے رستے بند کر دینے، اسلام آباد کی طرف بند کر دینے، اس میں میں نے آنا ہے بریک کے بعد، بالکل میں احمد عبید صاحب اس پہ میں بات کرتی ہوں، ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ اب جو تحریک انصاف ہے وہ پھر سڑکوں پہ ہوگی، اور کیا یہ سیاست کے دروازے اب پھر بند ہی سمجھیں، اس کے علاوہ صرف بات صرف سڑکوں کے اوپر ہو سکتی ہے؟ بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے۔ ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ کوئکلی ہم بات کر رہے تھے بریک سے پہلے کہ کس طرح سے یہ معاملات آگے بڑھیں گے۔ ندیم افضل چند صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ کوئی سیاستدانوں کے لیے رستہ ہے، یا اب سڑک پہ آئیں گے، ہومیوپیتھک قیادت کا کوئی تصور نہیں؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ اگر عوام کی
उमंगों के मुताबिक या ख्वाहिशात के मुताबिक हम सियासत नहीं करेंगे तो यकीन जानिए कि जो लीडरशिप, टॉप लीडरशिप है, ये इररेलेवेंट हो जाएगी। पब्लिक जो है वो आइडियलिज्म की तरफ जाना चाहती है, पब्लिक परफेक्शन चाहती है, पब्लिक अपने मसाइल हल चाहती है, और पब्लिक ये भी समझती है कि ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है, लोगों की नीयत नहीं है हमारे पब्लिक काम क्या कर। सड़कों पे निकलेगी आपके ख्याल? देखिए, सड़कों पे निकलना, हमारी एक जो हमारा पंजाब की जो मैं बात कर रहा हूँ आपको बताऊँ, बलोचिस्तान में तो लोग निकले हुए हैं सड़कों पे, पहाड़ों पे चढ़े हुए हैं, KPK में निकले हुए हैं। और क्या आप पंजाब में, पंजाब के हालात और हैं। पंजाब ने पर्ची के ज़रिए तो, वोट के ज़रिए तो साबित किया कि रिएक्शन भी दिया, गुस्सा भी निकाला, लेकिन सड़कों पे लोग कुछ मारे नहीं खा सकते, लोगों के बिजनेस तबाह नहीं हो सकते, लोगों के सरकारी मुलाजिम हैं वो रियासत के हाथों मजबूर होते हैं। ठीक बात। और दूसरा, पॉलिटिकल पार्टीज एक्टिव नहीं है। ठीक बात। सिर्फ एक PTI भी, वो भी ग्रास रूट्स पे कोई एक्टिव नहीं है सिवाय सोशल मीडिया पे, और बाकी भी पॉलिटिकल पार्टीज, ना कोई नून लीग एक्टिव है, ना कोई हमारी पार्टी एक्टिव है, ना कोई जमात इस्लामी है, ना कोई और पार्टी। तो जब पॉलिटिकल जमातें ग्रास रूट्स पे एक्टिव नहीं होंगी, पब्लिक के साथ नहीं खड़ी होंगी, तो अवाम खड़े होने भी देखे ना। अब उन्होंने परमिशन मांगी है मीनारे पाकिस्तान की, आपकी हुकूमत देगी PTI को जलसा करने की? देखिए, अभी तो आई है परमिशन, वो तो देखा जाएगा। और ये टू बी ऑनेस्ट विद यू, ये पंजाब हुकूमत का डिसीजन होगा वफाक, तो क्योंकि लाहौर में नारे पाकिस्तान कर रहे हैं, वहाँ पे वो सिक्योरिटी हवाले से देखेंगे क्या मामलात हैं, क्या नहीं है, 8 तारीख को क्या बनता है, वो इजाजत। लेकिन अभी जो वो कह रहे हैं सड़कें बंद कर देंगे और वो कर देंगे, हुकूमत उसके लिए तैयार है? और देखिए, हम इसके लिए तैयार हैं कि अगर ये सड़कों पे आए तो फिर कानून हरकत में आएगा, और ये अगर सड़कें ब्लॉक करना, अगर इन्होंने सड़कें ब्लॉक करने की कोशिश की, जिस तरह की देखें ना, थ्रेट किया गया, उन्होंने कहा कि जी हम गिलगित बल्तिस्तान के रोड बंद कर देंगे, KP से जाते हैं, इस्लामाबाद के जो आते हैं वो बंद कर देंगे, तो इस तरह तो ना रियासत चलती है। अहमद उवैस साहब, सड़कों के अलावा बात नहीं हो सकती सर? लास्ट कमेंट सर आपका। जी, बात तो होते होते रह गई ना जी। बात तो शुरू की थी, बात तो होके अच्छी पैराए पे देखे ना, बड़ी डिमांड छोड़ दी थी सिर्फ इसलिए कि बातचीत आगे चल सके। आप देखें कि इलेक्शन रिगिंग की बहुत बड़ी डिमांड थी, छोड़ दी उस फॉर द टाइम बिंग, डेफर कर दिया। इसी तरह से ये 26वीं तरमीम कितनी बड़ी डिमांड थी, इसको डेफर कर दिया कि भाई आगे बात चले आराम से, अच्छे माहौल में। जब ये उसके ऊपर भी वो उन्होंने समझा कि ये तो बिल्कुल ही गिर गए हैं, पाँव पकड़ रहे हैं, बार बार ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे थे, और वो उनके ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं जी, वो पता नहीं किस दुनिया में रहते हैं, वो क्या अजीब तो अब मज़ामत होगी आपके ख्याल में? बहुत शुक्रिया सर। मज़ामत के लिए सड़कों पे लोगों को निकालना तहरीक इंसाफ के लिए बहरहाल एक बड़ा चैलेंज होगा, लेकिन ये बात सड़कों से आगे पार्लिमान और पार्लियामेंट के साथ, सियासतदानों के साथ होनी चाहिए, तभी बात बनेगी। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।